آزادی مارچ میں شرکت کرنے کے لیے ملک بھر سے قافلوں کا سلسلہ جاری، بڑی تعداد میں قافلے اس وقت پہنچ رہے ہیں اسلام آباد۔ اس وقت ہمارا نمائندہ ملک اکرم F11 میں موجود ہے اور ناروال کے جو قافلہ ہے وہ یہاں پہ پہنچا ہے، ان سے مزید جانتے ہیں کہ یہ جو سفر میں تاخیر ہوئی ہے اس کی وجہ کیا ہے۔ جی ملک اکرم بتائیے گا، یہ جو قافلے آئے ہیں اور کتنے قافلے یہاں پہ پہنچ چکے ہیں، کون کون سے شہروں سے ابھی تک قافلے پہنچے اور ان کی جو تعداد ہے وہ کیا ہے؟ سلوٹ ہے پی ٹی آئی تمام ورکرز کو، زندہ باد۔ اتنی سخت پابندیوں کے باوجود سچے سپاہی عمران خان کے پاکستان سے محبت کرنے والے، کیونکہ ورکر سمجھتے ہیں کہ عمران خان ہماری جنگ لڑ رہا ہے، اسی لیے آج ہزاروں لاکھوں لوگ ادھر جمع ہوں گے تمام پابندیاں توڑ کر۔ انشاءاللہ ہم پرامن لوگ ہیں، ہمارا احتجاج پرامن ہے۔ عمران خان زندہ باد، انشاءاللہ جی انشاءاللہ زندہ باد۔ ناروال سے 40 گاڑیوں کا قافلہ سری نگر پہنچ چکا ہے، سری نگر روڈ پہ انشاءاللہ تعالیٰ مزید گاڑیاں پیچھے سے آ رہی ہیں۔ تیرے جان نشان، بے شمار بے شمار، کون بچائے گا پاکستان؟ عمران خان عمران خان، کون بچائے گا پاکستان؟ عمران خان عمران خان، مریم کے پاپا چورے، مریم کے پاپا چورے، اسد عمر زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد۔ ناروال سے چودھری روف افضل کی کینل میں جو ورکر آئے ہیں انہیں سلوٹ ہے۔ آج جس قدر یہاں امپورٹر حکومت نے اسلام آباد کا گراؤ کیا، راستے بند کیے، اس طرح ضیاء عامریت دور کی یاد تازہ ہو گئی، اس کے باوجود یہ دیکھ رہے ہیں ورکروں کی کثیر تعداد۔ سر سچی بات تو یہ ہے، ہم کل نکلے تھے لیکن جب ہم ناروال سے نکلے تقریباً 3:30 بجے 23 گاڑیوں کا قافلہ تھا، ہمارے جو لین میں پاکستان پریہنس آ کے چوری لوگ ادھر بھرکر وہ ان کی قیادت میں بھرکر نکلے۔ رات میں نے، میری آج 54 سال عمر ہو گئی ہے، 55 سال میری عمر ہو گئی ہے، ضیاء کی عامریت دیکھی۔ میرا خیال ہے کہ ضیاء کی جو عامریت میں جو پبلک کے ساتھ کیا گیا، اس سے بڑھ کر ہم 15 گھنٹوں کی مسافت، جس طرح ہم آئے جہاں سے، ہم نالوا سے نکلے موٹر پہ آئے، موٹر بند، لاہور کو گئے لاہور بند، گجرالہ کی طرف آئے وہ بند، دسکا پر نکلے وہ بند، پتہ نہیں کون کون سی مصیبتیں، کہاں کہاں سے راستے، جو محلے گلیوں سے نکلتے نکلتے پھر کسی نے کہا جی میرپور کی طرف چلے جائیں، وہاں سے ہم نکلتے نکلتے 15 گھنٹے ساری رات ہم سفر میں رہے ہیں۔ اس طرح کی بلویت کی مثال میری ہسٹری میں نے نہیں دیکھی۔ امپورٹر حکومت نے ہر وہ لفظ استعمال کیا کہ کسی طرح اسے ثبوت تلاش کیا جائے، لیکن میں سمجھتا ہوں ورکروں کے حوصلے ان کی ہمت کو داد ہے، اس کے باوجود تمام سختیاں توڑ کر، تمام جو کنٹینر کھڑے کیے گئے وہ ہٹا کر، راستے بنا کر ہم سب ورکر یہاں پر پہنچے ہیں، اور میں دیکھ رہا ہوں یہاں جو جذبہ اسلام آباد میں جس قدر لوگ پہ تاب ہے عمران خان کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے، آج ایک نئی تاریخ رقم ہونے جا رہی ہے۔ لوگ نکلے ہیں پاکستان کے لیے، آج لوگ نکلے ہیں اپنے لیے، کیونکہ لوگ سمجھتے ہیں، سن لے امپورٹر حکومت والے، اب عمران خان صرف پاکستان کا وزیراعظم یا رہنما نہیں، عالم اسلام کا وہ لیڈر بن کر ابھر آیا ہے۔ عمران خان زندہ باد، عمران خان زندہ باد، عمران خان زندہ باد، اور ہم سمجھتے ہیں پی ٹی آئی، پی ٹی آئی، پی ٹی آئی، زندہ باد۔ میں اعلیٰ عدلیہ، سپریم کورٹ اور جتنے ہمارے ادارے ہیں، دیکھیں ہم روبے وطن پاکستانی ہیں، آپ سب ادارے روبے وطن ہیں، خدا را میں ہاتھ جوڑ کر اپیل کرتا ہوں تمام اداروں سے، ہم سب پرامن ہیں، ایک گملے کا نقصان کرنے والے نہیں، ہم سمجھتے ہیں آپ اداروں کی وجہ سے پاکستان قائم ہے، پاک فوج کی وجہ سے پاکستان قائم ہے۔
چار گھنٹے کا جو سفر تھا وہ ہم نے 14 گھنٹے میں طے کیا ہے، اور ہمارا تقریباً 40 گاڑیوں کا قافلہ تھا، 23 گاڑیاں ہماری جو ہے پہنچ چکی ہیں، باقی میر پور میں جو ہے نا وہ ابھی بھی بلاک ہیں۔ ہم راستہ میر پور پہاڑیوں سے ہوتے ہوئے ایک سین ایسا بھی آیا کہ جہاں یہ مندرا سے پیچھے کنٹینر سے بلاک تھا، وہ 2 کلومیٹر کا سفر ہم نے 120 کلومیٹر پہاڑیوں کے درمیان سے طے کر کے وہ ہم نے 2 کلومیٹر کا سفر طے کیا۔ اور میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم خان صاحب کے سپاہی ہیں، ان کے ورکر ہیں، ہم یہ جو جنگ ہے یہ صرف عمران خان کی نہیں، یہ ہماری اور آپ کی جنگ ہے، یہ ہمارے بچوں کے بہتر مستقبل کی جنگ ہے، اس کے لیے ہم سب نے نکلنا ہوگا، خان صاحب کے ہاتھ کرنے ہوں گے۔ ادھر آ جائیں، ہمارا خون اور ہماری اگر جان کی بھی ضرورت پڑی خان صاحب کے لیے تو ہم حاضر ہیں۔ پاکستان میں جو امپورٹنٹ حکومت ہے اس کے خاتمے کے لیے اپنا کردار ادا کرو گے؟ امپورٹنٹ حکومت نا منظور، زندہ باد نا منظور، امپورٹنٹ حکومت نا منظور۔ کون بچائے گا پاکستان؟ کون بچائے گا پاکستان؟ عمران خان، عمران خان۔ پاکستان کی جنگ، پاکستان کی جنگ، پاکستان کی جنگ۔ جب خان کے لیے نارواز تمام بچہ ہم سب عمران خان کے لیے جان دیں گے۔ آپ کو فون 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 بجائے گا پاکستان، عمران خان عمران خان، فون بجائے گا پاکستان، عمران خان عمران خان۔ خان تیرے جان تھا، بے شمار بے شمار، خان تیرے جان تھا، بے شمار بے شمار۔ انشاءاللہ، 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 انشاءاللہ۔